آپ سا دونوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں, آپ سا دونوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں, کیونکہ اللہ نے کیونکہ اللہ نے کوئی اور بنایا ہی نہیں, آپ سا دونوں جہاں میں نظر نوازا ہے یا رسول اللہ, آپ نے جب سے نوازا ہے یا رسول کسی چوکھٹ پہ پھیلایا ہی نہیں, میں نے دامن کسی چوکھٹ پہ پھیلایا ہی نہیں, کیونکہ اللہ نے کوئی اور بنایا ہی نہیں, آپ سا دونوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں, جب کہا قبر میں سرکار نے یہ میرا ہے, جب کہا قبر میں سرکار نے مجھے ہاتھ لگایا ہی نہیں, کیونکہ اللہ نے کیونکہ اللہ نے کوئی اور بنایا ہی نہیں, آپ سا دونوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں, جو مدینے نہ گئے کعبے سے واپس
واپس لوٹے وہ یہ سمجھے انہیں آقا نے بلایا ہی نہیں وہ یہ سمجھے انہیں آقا نے بلایا ہی نہیں کیونکہ اللہ نے کوئی اور بنایا ہی نہیں آپ سا دونوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں آپ کی شہزاد کا سرمایہ ہے آپ کی نعت ہی شہزاد کا سرمایہ اس نکم میں نے اس نکم میں نے تو کچھ اور کمایا ہی نہیں کیونکہ اللہ نے